जी नाज़रीन, दोबारा खुश आमदीद, आपकी खिदमत में फिर हाजिर। आज माशाअल्लाह मौसम खुशगवार होता जा रहा है और जुम्मतुल मुबारक का पाक दिन है और जमादुल अव्वल की आज 8 है। तो आज मैं सबसे पहले चाहूँगा कि आपको नमाज़ों के औक़ात जो हैं वो आपको ज़हनशीन करवा दूँ। तो ज़ोहरैन इंशाअल्लाह आज 12:13 पे अदा कीजिएगा और मग़रिबैन 5:53 पे अदा कीजिएगा और फ़जर इंशाअल्लाह कल में 5:18 पे पढ़िएगा। एक बार फिर मैं दोहराए देता हूँ, ज़ोहरैन जो है वो 12:13 पे, मग़रिबैन 5:53 पे और फ़जर इंशाअल्लाह कल 5:18 पे पढ़िएगा। तो ये हिस्सा जो होता है इसमें हम हदायत की बात आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं, पेश करते हैं। तो सुनिएगा हदायत की बात और इसमें आज फ़रामीन हैं जो वही हमेशा हम आपके सामने पेश करते हैं। तो आज फरमान जनाब अली अलैहिस्सलाम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। जी सामीन, जनाब आमीर अलैहिस्सलाम इरशाद पाक फरमाते हैं कि इख्तियार, ताकत और दौलत ये ऐसी चीज़ें हैं जब ये लोगों को मिल जाती हैं तो लोग बदलते नहीं हैं बल्कि वो बेनकाब हो जाते हैं। ये बड़ी खूबसूरत और बड़ी हकीकत पर मबनी ये बात है कि वाकई जो लोग साहिब इख्तियार हो जाते हैं, जब उनको अल्लाह इख्तियार देता है तो वो समझते हैं कि उसका जायज़ और नाजायज़ इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। और इसके बाद ताकत जो है ये भी उसी के ज़ुमरे में आती है। जब इख्तियार है तो समझो उसके पास ताकत है, तो जब ताकत होती है तो वो आप ख़ुद को सबसे ज़्यादा और सबसे ही बड़ा इंसान समझने लगते हैं। और उसके बाद दौलत जो है, और ये भी उसकी अगली कड़ी है कि जब दौलत आ जाती है तो उसका भी जो है वो गलत इस्तेमाल करते हैं और उसको नाजायज़ राहों पे उसको उड़ाते हैं और उसका जो है गलत इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। तो जनाब आमीर अलैहिस्सलाम का ये कहना है कि असल में ये जब मुयस्सर हो जाती हैं किसी इंसान को तो वो असल में तब्दील नहीं होता, क्योंकि आदत जो है वो तब्दील नहीं होती है, फितरत जो है वो तब्दील नहीं होती है। जो भी आप आदत डाल लेंगे, अच्छाई या बुराई, वो आपकी ज़िंदगी के साथ चलती जाएगी। तो लेकिन होता क्या है कि वो लोग जो हैं, जब ये तीनों चारों चीज़ें उस शख्स के पास आ जाती हैं तो वो इंसान बिल्कुल तब्दील हो जाता है और वो बेनकाब हो जाता है। उसकी हकीकत जो है वो सामने आ जाती है कि वो किस तरह का इंसान है। तो मैं तो इन्हीं लफ्ज़ों के साथ इस बात को ख़त्म करता हूँ कि अगर अल्लाह ताला उसकी मर्ज़ी से अगर ये तीनों चीज़ें अगर आप किसी को मुयस्सर आ जाएं तो उसको सही राह पे सही तरीके से खर्च करने की और इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। बहुत शुक्रिया आपका ज़फ़र भाई। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए कि हम मोहम्मद व आले मोहम्मद के कहे हुए जो फरमूदात हैं उन पर हम अमल कर सकें। नाज़रीन, आपको जैसे कि मालूम है कि हमारा जो इस आवर का एक सेगमेंट होता है हालात हाज़रा या आज की ख़बरें, जिनमें से अहम ख़बरें चुनकर हम आपकी खिदमत में लेकर आते हैं और ताकि आप जो है सुबह सुबह जो नए हालात हैं उनसे वाकिफ़ हो सकें। तो पहली ख़बर कुछ इस तरह से है आज हमारे पास कि नांगा पर्वत के बेस कैंप पर हमले में 10 गैर मुल्कियों समेत 11 अफराद की हलाकत के दौरान के 2 मुल्ज़िमान समेत 4 कैदियों की गिलगित की जेल से फ़रार की कोशिश के दौरान एक कैदी हलाक और एक ज़ख्मी हुआ है, जबकि 2 फ़रार होने में कामयाब हो गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के सेक्रेटरी दाखिला सब्तैन अहमद ने बताया कि ये वाक़या जुमेरात की शब 2:45 पर पेश आया, जब डिस्ट्रिक्ट जेल में मौजूद 4 कैदियों ने फ़रार की कोशिश की। इनका कहना है कि हमारे सिक्योरिटी अमले ने फायर खोल दिया, जिसके नतीजे में फ़रार होने वाला एक कैदी ज़ख्मी, एक हलाक, जबकि 2 फ़रार होने में कामयाब हुए, जिनकी तलाश के लिए ऑपरेशन जारी है। उन्होंने मज़ीद बताया कि 4 कैदियों के मुकद्दमात ज़ेर समाअत थे, इनमें से कोई भी सज़ा याफ्ता मुजरिम नहीं था। सेक्रेटरी दाखिला के मुताबिक मारा जाने वाला कैदी नांगा पर्वत में गैर मुल्कियों पर हमले में मुलव्वस था, जबकि फ़रार होने वालों में से भी एक कैदी इस मामले का मुल्ज़िम है।
سبطین احمد نے مزید بتایا کہ گلگت بلتستان کی جیل میں اس وقت 102 قیدی موجود ہیں، جن میں سے لگ بھگ 25 ایسے قیدی ہیں جو دہشت گردی کے اہم مقدمات میں ملوث ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈسٹرکٹ جیل کی حفاظت کے لیے جیل انتظامیہ کے سول آرمڈ فورسز اور پولیس کی اچھی خاصی تعداد تعینات ہوتی ہے۔ اس سے قبل گلگت بلتستان کے چیف سیکرٹری راجہ سکندر سلطان نے بھی یہ بات کرتے ہوئے بتایا تھا کہ یہ جیل پر حملہ نہیں تھا بلکہ 4 قیدیوں کی جانب سے فرار کی کوشش تھی، جن کے بارے میں جیل میں موجود افراد کا خیال ہے کہ ان کے پاس اسلحہ تھا یا انہوں نے ظاہر کیا کہ ان کے پاس ہتھیار ہیں۔ راجہ سکندر سلطان کے مطابق نانگا پربت حملے کا جو ملزم سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ سے ہلاک ہوا، اس کا نام بلال ہے جبکہ مفرور کا نام حبیب الرحمان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جیل کے اندر سیکیورٹی کا پہلا حصہ فرنٹیئر کانسٹیبلری اور گلگت بلتستان پولیس کا ہے، جبکہ بیرونی حصار گلگت اسکاؤٹس کا ہے۔ یاد رہے کہ 23 جنوری 2000 کو ضلع دیامر کے صدر مقام چلاس کے قریب نانگا پربت کے بیس کیمپ میں موجود 10 غیر ملکی اور ایک پاکستانی سیاح کو گلگت اسکاؤٹس کی وردیوں میں ملبوس تقریباً 12 مسلح افراد نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا۔ ہلاک ہونے والوں میں یوکرین، چین، امریکہ اور روس کے شہری شامل تھے اور تحریک طالبان پاکستان نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کر لی تھی۔ تو ناظرین، اگلی خبر بھی پاکستان سے ہی ہے، آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں۔ اور دوسری بات جو میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ میں ہر روز آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ یہ جو خبریں ہم آپ کے سامنے پڑھتے ہیں، اس پہ تبصرے کے لیے، اس پہ تجزیے کے لیے ہمارے پاس آج ماشاءاللہ کافی ٹائم بچا ہے، تقریباً 25 منٹ ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو اگر آپ اس خبروں پہ جو ہے وہ تجزیہ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ہمارے فون کال جو کیجئے اور ہمارے پروگرام میں شامل ہوئیے، کیونکہ یہ پروگرام جو ہے 11 بجے تک ہم آپ کی جو ہے نارمل جو کالز ہیں جو سیاست کے ملکی صورتحال کے متعلق جو ہیں، یعنی سیاست کے متعلق جو ہیں وہ ہوں گی، اور اس پہ آپ، میں سمجھتا ہوں کہ آپ بلا جھجک کال کیجئے اور ملکی حالات جو ہیں اس پہ آپ اپنا نقطہ نظر بیان کیجئے۔ نمبر جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی ٹی وی اسکرین پہ آ رہا ہے۔ آج ٹائم بہت زیادہ ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ یقیناً کال کریں گے۔ اور میں خبر پڑھ رہا ہوں، دہشت گردوں کے خلاف جنگ اور علاقائی امن متاثر ہو رہا ہے، بھارت کی سرحدی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے جنرل راحیل شریف۔ سیالکوٹ، آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے کہا ہے کہ کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر بھارت کی بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری سے دہشت گردوں کے خلاف جنگ اور علاقائی امن و استحکام متاثر ہو رہا ہے، بھارت کے ساتھ کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ بھارتی فورسز کی جارحیت کا مقصد دہشت گرد کے خلاف آپریشن کی توجہ جو ہے وہ ہٹانا ہے، کوئی خوش فہمی میں نہ رہے، قوم اور پاک فوج وطن عزیز کی دفاع کے لیے متحد ہے۔ ان خیالات کا اظہار آرمی چیف نے سیالکوٹ ورکنگ باؤنڈری کے دورے پر فوجی جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا۔ اس موقع پر آرمی چیف راحیل نے بھارت کے بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری سے متاثرہ شہریوں سے ملاقات کی اور مقامی افراد کے بلند حوصلے کو سراہا، جبکہ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل غیور محمد نے آرمی چیف کو ورکنگ باؤنڈری سیکیورٹی کی تازہ ترین صورتحال اور نقصانات کے حوالے سے بھی بریفنگ دی۔ جی کال آ چکے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میں آپ کو اور ظفر بھائی کو سلام پیش کرتا ہوں، احمد بول رہا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ جی جزاک اللہ، انہوں نے دعوت دی تو میں نے کہا چلو میں حاضری لگا لوں۔ جی بہت اچھی بات ہے، آپ کیونکہ میرے برادر بات یہ ہے کہ سب لوگوں کو دعوت ہے، کیونکہ یہ اپنے ملک کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں، انٹرنیشنلی بات کرتے ہیں، جو بدلاؤ آ رہا ہے، جو چینجز آ رہی ہیں، جو حالات ہیں، تو اس میں ہم کو چاہیے کہ اس پروگرام کو دلچسپ کرنے کے لیے جتنی ہم سے بہت اچھا ماشاء اللہ۔ تو میں شعر و شاعری بھی ایسی لے کے آتا ہوں تاکہ جس کے طرف ہمیں ضرورت ہے ہماری عوام کو، تو اسی وجہ سے میں ایسا جو ہے نا اشعار بھی چند پیش کرتا ہوں ہمیشہ۔ اور سیاست کی جو آپ نے بات کی، تو میں جب کرکٹ ٹیم کو ہارتے دیکھتا ہوں تو کامیاب جو سیاستدان ہے مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، ہر حکومت میں شامل رہتے ہیں، تو میرا خیال تھا کہ کوچ کو چاہیے کہ ان سے ٹریننگ دلوائی جائے ذرا۔ اچھی تجویز ہے، بالکل ٹھیک ہے، یہ تجویز یقیناً کچھ نہ کچھ میچ تو چاند تو جیت جاتے تاکہ تھوڑا سا ہمارے جو نا عزت رہتی انٹرنیشنل طور پر بھی۔ بالکل، تو میرا خیال ہے ظفر بھائی کو میرا مشورہ پسند آیا ہوگا۔ جی میں تو آپ کی بات سن ہی رہا ہوں، یقیناً ناظرین بھی سن رہے ہیں،
آپ کے پیچھے کچھ آوازیں آ رہی ہیں, وہ ذرا بند کیجیے گا, اور تاکہ آواز جی میں کر دیتا ہوں. جی آپ کی آوازیں ذرا وہ, تاکہ آپ کی بات جو ہے, آپ کا میسج جو ہے وہ پہنچے. اگر اجازت ہو تو چند شعر جو ہے پاکستان کے حالات کے اوپر تھوڑے سے اگر اجازت تو اگر آپ ابھی پڑھ دیں گے شعر, تو آگے پھر دوسرا حصہ جو شروع ہونے والا ہے وہاں پہ کیا ہوگا, تو کچھ چلو ٹھیک ہے. میں تو کلام بہت زبردست تھا, بعد میں سنا دوں گا, کوئی بات چلے ابھی سنا دیں. تو اگر کچھ ملکی صورتحال پہ اگر کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً کیجیے. یہ نہ ہو روتے ہی رہ جائیں تیرے در کے فقیر, اور ہنس ہنس کے رواں نہ ہو رلانے والے, ہم نہ ہوں گے تو ہمیں کیا, کوئی کل کیا دیکھے, آج دکھلا جو دکھانا ہے دکھانے والے, چھین لے ان سے زمانے کی نا مال کے وقت, بنے پھرتے ہیں کم اوقات زمانے والے, بنے پھرتے ہیں کم اوقات زمانے والے. ہم نے تو صبر و توکل سے گزاری باری, ہم اگر تم پہ بہت ہوگی یہ باری باری. جی جزاک اللہ احمد بھائی, جزاک اللہ, بہت مہربانی, ماشاء اللہ. کیونکہ اور بھی کالرز آپ کے پیچھے ہیں, تو ان کی کال جو ہے ان سے بھی ہم مستفید ہو سکیں, تو اس لیے جو بات ہے وہ بات ہی کیا کریں, کیونکہ جب اگلا حصہ جو شروع ہوگا تو اس میں آپ یقیناً آپ کو جو آپ کا من ہے وہ آپ سنا سکتے ہیں. اس حصے میں آپ کوشش کیجیے گا کہ جو ملکی صورتحال ہے ہماری اور انٹرنیشنل جو ہے اس پہ کوئی بات ہو تو وہ ضرور. آج ویسے بھی فرائیڈے کو ہم آپ جو چاہیں اپنی جو آپ عقیدت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں, کوئی حمد ہے, نعت ہے, وہ آپ آج کے دن جو ہے آ کے ہمیں سنا سکتے ہیں, ناظرین کو سنا سکتے ہیں. اور ساتھ آپ کا جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے کہ ہم ویکلی ریویو کرتے ہیں فرائیڈے کو, اور آپ کی تجاویز جو ہیں اور آپ کا جو دلچسپی ہے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جی ایک اور کال لے لیتے ہیں. جی بالکل لیجیے. ہیلو السلام علیکم. جی میرے خیال ڈراپ ہوگی یہ کال. جی خبر ہے کہ ڈیوڈ ہینز کی بیوہ نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے شوہر کا سر قلم کرنے والے دولت اسلامیہ کے رکن جہادی جان کو زندہ گرفتار کر کے انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. ڈیوڈ ہینز کی بیوہ اپنے شوہر کے قاتل کی شناخت ظاہر ہونے کے بعد جاری بیان میں کہتی ہیں کہ آخری چیز جو وہ اپنے شوہر کے قاتل کے لیے چاہتی ہیں وہ باعزت موت ہے. مجھے امید ہے کہ انہیں زندہ گرفتار کر لیا جائے گا, یہ کہنا ہے ڈیوڈ ہینز کی بیوہ کا. اور انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ جہادی جان کی زندہ گرفتاری کا عمل مقتولین کی لواحقین کے لیے اخلاقی طور پر باعث تسلی ہوگا, کیونکہ اگر وہ کسی کارروائی میں مارا جاتا ہے تو یہ ایک باعزت موت ہوگی, اور میں اس جیسے کسی شخص کے لیے حقیقتاً ایسا نہیں چاہتی. مغربی مغویوں کی ہلاکت کی ویڈیوز میں دکھائی دینے والے شدت پسند تنظیم دولت اسلامیہ کے اس رکن کی شناخت جہادی جان کے نام سے ہوئی ہے, اور اس اطلاعات کے مطابق اس کی عمر 25 سال لگ بھگ ہے, اور کویتی نژاد یہ برطانوی شخص ہے جس کا نام محمد اموازی ہے, اور وہ مغربی لندن سے تعلق رکھتا ہے. جی میرا خیال ہے کال ڈراپ ہو گئی ہے. اسی خبر کی آگے ایک تھوڑی سی تفصیل یہ بھی ہے کہ اطلاعات کے مطابق برطانیہ کی سیکیورٹی ایجنسیوں نے محمد اموازی برمازی میں نظر رکھی ہوئی تھی. ان اداروں نے اس سے پہلے بعض آپریشنل وجوہات کی وجہ سے محمد اموازی کی شناخت ظاہر نہیں کی تھی. جی وہ کالر ہیں, تو ایک اور میں خبر, میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم ہمارے پاس کافی بچا ہے, تو ایک میں پاکستان سے خبر اور پڑھ دیتا ہوں. ملک میں فتنہ پھیلانے والی تنظیموں کی کوئی گنجائش نہیں, کراچی آپریشن منطقی اندام تک پہنچے گا, ریاست کے سوا کسی کے پاس بندوق برداشت نہیں کریں گے میاں نواز شریف.
वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क में फितना फैलाने वाली तंजीमों को कोई गुंजाइश उनकी नहीं है, रियासत के सिवा किसी के पास बंदूक बर्दाश्त नहीं करेंगे, पाकिस्तान को पुरअमन और खुशहाल बनाना चाहते हैं। इन्होंने कहा कि कराची शहर एक पुरअमन शहर था, न जाने किसकी नज़र लग गई। शहर में अगवा बराए तावान और जराइम की वारदातें नहीं होनी चाहिए। कराची में ऑपरेशन मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। 2018 तक कराची को अमन का गहवारा बनाएंगे। अमन होगा तो मईशत जो है वो बेहतर होगी। कराची कारोबार के हवाले से मरकज़ी अहमियत का हामिल है। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। बैनुल-अक़वामी बरादरी खुसूसन अपने हमसायों से पुरअमन ताल्लुक़ात चाहती है, ताहम हम अपने कौमी मफादात की हिफाजत के लिए हर किस्म की जारहियत का मुकाबला करेंगे। तो मेरा ख्याल है कॉल आ चुके हैं, तो सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बहन। जी वालेकुम सलाम। जफर भाई आपको भी सलाम हो। जी अलैकुम सलाम मेरे मोहतरम भाई। माशाल्लाह खबरें सुनाई जा रही हैं, खबरों पे तबसरा भी चाहते हैं, आप खुद तबसरा करते नहीं है। जी जी हम देखें, हम तो आपके सामने रखते हैं क्योंकि हम तो आप ये भी बात अपने ख्यालात का भी इज़हार किया करें ना थोड़ा सा, कि आप जब ख्यालात का इज़हार साथ-साथ करते हैं नजरिए से और किस तरीके से देते हैं। हम जो खबर पढ़ते हैं उसमें हम यही कहते हैं, मिसाल के तौर पर अभी मैं आपके सामने ये खबर पढ़ रहा था कि मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि फितना और फसाद की बिल्कुल मुल्क में कोई गुंजाइश नहीं होगी। अगर सिर्फ और सिर्फ बंदूक होगी तो वो सिर्फ हमारी हुकूमत के हाथ में होगी, किसी आम इंसान के हाथ में जो असला वगैरह ये नहीं होगा। इसी पे आप थोड़ा सा तबसरा करें ना, क्या करते हैं फिर मैं आपको बताऊंगा। जी मैं तो यही कहूँगा ना कि ये बिल्कुल अच्छी बात है, क्योंकि वाकई जो है असला जो है वो आपने आपकी हिफाजत के यकीनन है, लेकिन इसका जो गलत इस्तेमाल हमारे मुल्क में किया जा रहा है कि हर दूसरे शख्स के पास। भाई जब आप इसके फितने फसाद फैलाने वालों के पीछे जब चलेंगे तो इनके खुरे देखते देखते, इनके कदमों के निशान देखते देखते जब हम गवर्नमेंट के घर में चले जाएं तो फिर क्या करेंगे? नहीं, यही तो आपसे हम बात सुनना चाहते हैं कि आप क्या कहते हैं, आपकी यही राय हम आपकी सुनना चाहते हैं। आप देखें ना कि मलक साहब को जब जेल से रिहाई मिली जी तो उसने बाहर निकलते सबसे पहले राना सनाउल्लाह का शुक्रिया अदा किया, जो उसके बच्चों को हर महीने 20,000 देता था खर्चा, और सबसे पहले उसने उसका शुक्रिया अदा किया। ठीक। तो जो दहशतगर्द 100 कत्ल करके कहता है कि मैंने कत्ल किया है, जाओ जो करना है कर लो, क्या तुम मुझे सजा दे सकते हो? जज को कहता है, और वो उसका घर में खर्चा जो है वो आपका वजीर कानून दे रहा हो पंजाब का, तो फिर उसमें आपके बंदूक तो फिर आपके हाथ में पहले ही है। दहशतगर्द तो आपके हाथ में है, उनके हाथों में तो पहले ही बंदूक पकड़ी हुई है, तो फिर पीछे क्या रह जाएगा? ठीक है। ये सब कौम को लॉलीपॉप देने की बातें हैं, मीठी गोलियां खिलाने की बातें हैं। बाकी जब इनके पीछे जाओगे तो ये दहशतगर्द सारे इनके घरों से ही निकलेंगे, इनके पास से ही निकलेंगे। वरना मौलवी अजीज जो इस्लामाबाद का है वो तो सामने खड़ा दहशतगर्दी की बातें कर रहा है, किसी ने हाथ डाला है उस पर, कभी उसे बिना लखाते फिरते हैं, कभी कुछ करते फिरते हैं। वो खुद कहता है कि मेरे पास 500 औरतें हैं दहशतगर्दी के लिए, तो किसी ने उसको पकड़ा है जाके। वो इसलिए नहीं पकड़ते कि पता है कि जब उसको पकड़ेंगे तो जब दहशतगर्दी का राज निकलेगा तो उसमें हम लोग ही शामिल होंगे, हमारी सारी बातें बाहर आएंगी। तो मेरे भाई ये सब बातें कौम को सुलाने के लिए होती हैं, कौम को मीठी गोलियां देने के लिए होती हैं। जब इनके पीछे जाओगे, किसी दहशतगर्द को सिवाय फौज के अलावा जिसने फौज में जाके दहशतगर्दी की, उसके अलावा किसी को फांसी मिली है? जब से तमाम दहशतगर्द फौजियों के साथ जो मुंसलिक थे उनको तो फांसी हो गई। जो सिविल थे, जिन्होंने सिविल लोगों को उड़ाया, जिन्होंने शियों को मारा, जिन्होंने सुन्नियों को मारा, कि उनको किसी को फांसी मिली है? और तब से तो फांसियां अब रुक चुकी हैं, किसी ने कुछ किया है? और जो जज में जो वकील जो कादरी के साथ उसमें मिलता है जाके सुलेमान तसीर के कातिल के साथ वकील उसका मुंह चूम रहा है, उसको बाद में जज बना दिया जाए, तो क्या वो इंसाफ देगा आपको? ये सारी बातें जो है ना, कौम हमारी सोई हुई है, कौम को कुछ पता नहीं है। कौम जब देखती है इनकी बातें सुनती है और मीठी गोलियां खा के सो जाती है। अगर कौम जाग रही हो तो इन लोगों को ऊपर आने की जरूरत ही नहीं, जो दहशतगर्दों के कंधे पे बैठ के आए हैं और दहशतगर्दों के वोटों से आए हैं और दहशतगर्दों को कोशिश की है उन्होंने पूरी के असम्बलियों में मिलाने की। लेकिन ये और बात है कि वो नहीं आ सके, तो किसी वजह से नहीं आ सके, वरना ये तो असम्बलियों में लेके आने तक भी तैयार थे। और आज भी अगर देखो तो आज जो 4 कैदी कहते हो भाग गए हैं, और क्या 250 कैदी छोड़ के जो छुड़ा के ले गए थे, क्या उसके मतलब कभी खबर सुनी है? कभी किसी ने कुछ किया उसके मतलब कुछ? या वो कैदियों के मतलब को पता चला कहाँ गए हैं? वो जो दहशतगर्द थे वो कहाँ गए हैं? जो पकड़ने वाला सूबा है वो यही कह रहा है कि मैं होता तो मैं जरबे से वो नहीं ना देता। वो जो तो कहता है कि मैं तो जो दहशतगर्द है उनके जो दफातर पाकिस्तान में खुलाता।
جی تو یہ کیسی باتیں ہو رہی ہیں یار, کیسے سوچ رہے ہو میرے بھائی؟ جی. یہ سب ملے ہوئے ہیں, یہ سب اوپر سے ان کی یہ رسی ایک ہی جگہ پہ ہے, وہ سعودی عرب اور امریکہ ان کی رسی ہے جو پکڑی ہوئی ہیں, یہ پتلی ہیں آگے ڈانس کر کے آپ کو دکھا رہی ہیں اور رسیاں ان کے اوپر ہیں. یہ کچھ نہیں کر پائیں گے, ان سے بات سے کچھ نہیں ہو سکتا. یہ صرف کوشش کرو, دعا مانگو کہ ان سے جان چھوٹ جائے اور ملک میں امن چین ہو, ورنہ اور یہ آپ کو کچھ نہیں دے پائیں گے. اور باقی جہاں تک تعلق ہے کہ پاکستان میں حکومت کا, تو مجھے بتاؤ حکومت کہاں نظر آ رہی ہے؟ کوئی حکومت ہے کہیں بھی حکومت نظر آ رہی ہے؟ جہاں آج ہی خبر سے سن لو, میں جلدی ختم کر دیتا ہوں, آج ہی کی خبر سن لو کہ کراچی میں جب وزیر اعظم گئے تھے دورے پہ, تو وہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ میں بتا کوروں کو اور میں دہشت گردوں کو ختم کر دیں گے, یہ کر دیں وہ کر دیں گے. تو وہ واپس آئے ہیں تو وہاں پہ لوگ انہوں نے چٹیں لگا دی ہیں دروازوں پہ کہ تمہارا باپ آ گیا اور بتا نہ دو گے تو مار دیے جاؤ گے. تو کیا یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا وزیر اعظم کا جانے کا یہ فائدہ ہوا وہاں کی عوام کو؟ کیا ان کو اس طرح سے روکا جا رہا ہے؟ یہ سب کچھ ملی بھگت سے ہو رہا ہے, اور سب کچھ پاکستان کو لوٹ کے کھا کے چلے جانے کے لیے ہو رہا ہے. ورنہ وزیر داخلہ نے تو خود کہا ہے جا کے وزیر اعلیٰ پشاور کے وزیر اعلیٰ کو کہ یہ ہماری جو پارٹیاں بھائی ہے, یہ دونوں بھائی جو آئے ہیں یہ حکومت کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں, تو پیسہ اکٹھا کر کے چلے جائیں گے. پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے آئے, ان کا مقصد حکومت کرنا نہیں ہے. وہ تو وزیر داخلہ نے خود کہہ دیا ہے اور وزیر اعلیٰ نے خود بتا دیا ان کی باتوں کو. تو آپ امید کس چیز پہ رکھتے ہیں؟ یہ امیدیں رکھنے کی باتیں نہیں ہیں. آپ سوچو کہ پاکستان کو بچانا کیسے ہے, ان سے بھی اور باہر سے بھی. یہ سوچے پاکستان کی عوام. خالی دعاؤں سے تو نقوی صاحب نہیں بچایا جا سکتا. عمل سے ہی کریں گے نا, جب ہم اٹھیں گے, جب ہم ایک جگہ متحد ہوں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ. آپ آئی نا بات, آپ آئی نا بات. یہی میں کہتا ہوں کہ دفتر اس قسم کا ہو تو پھر اچھا لگتا ہے. تو بات یہ ہے کہ جب ہم اکٹھے نہیں ہوں گے, جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے, جب تک ہم اتفاق نہیں کریں گے, جب پاکستان کو اپنا ملک نہیں سمجھیں گے, تب تک ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. اب عوام نے سوچنا ہوگا کہ وہ پاکستان کو اپنا ملک سمجھے, اپنا ملک سمجھتے ہوئے, کیونکہ وطن جو ہوتا ہے وہ ماں ہوتی ہے, پاکستان کو ماں کی طرح سمجھیں گے, ماں کی طرح اس کا احترام کریں گے, ماں کی طرح اس کی عزت کریں گے, تو پھر پاکستان بچے گا. ورنہ یہ لوگ کھا پی کے پاکستان کو تباہ کر کے چلے جائیں گے. ان کا جتے بھی ہے, ان کا انگلینڈ بھی ہے, ان کا آسٹریلیا بھی ہے, ان کے ہر طرف جائیدادیں, ان کے اولادیں باہر ہیں. ان سے چلے جائیں گے, ان کو پاکستان سے کوئی غرض نہیں ہے. بالکل, بہت شکریہ. اور کالر ہے جی, لے لیں کالر. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹا. آنٹی کیسی ہیں آپ؟ جی شکر اللہ کا, ٹھیک ٹھاک. انکل آپ کیسے ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں بیٹا, آپ ٹھیک ہو؟ آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں اور آپ کا نام بیٹا؟ انکل میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں, نرجس بطول. فروخ انکل ہمیں بطول سے سب کہتے ہیں. جی بیٹا. نرجس بیٹا, آپ اگر منقبت سے سنانا چاہ رہی ہیں تو آپ 11 بجے کے بعد سنائیے گا. بیٹا ابھی کچھ بات جو ہے وہ آپ کچھ ملکی صورتحال پہ ہو رہی ہے, انٹرنیشنل جو بین الاقوامی جو صورتحال. انکل ہماری لائٹ نہیں ہوتی نا, تو اس لیے ہمیں پھر پتہ نہیں چلتا. تو بیٹا ابھی میرا بیٹا, چلو آپ ایک تھوڑا سا, میں تو کہتا ہوں کہ ابھی 10 منٹ بعد ہم دوسرے حصے میں چلے جائیں گے, تو بیٹا اس میں آپ ٹرائی کریں, انشاءاللہ آپ کی جو کال لگے گی اور ہم آپ کی بات آرام سے سنیں گے. کیا سمجھتی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, زیادہ اچھا لگے گا. ہاں بیٹا, بہت شکریہ. اب ہماری معذرت جو ہے اس کو قبول کرنا ہے. آپ کا انتظار کریں گے ہم دوسرے آور میں, ٹھیک ہے؟ ہاں جی, بہت شکریہ. جی بہت شکریہ بیٹا, بہت مہربانی. جی میں ایک خبر آپ کے سامنے جو ہے وہ پڑھ دیتا ہوں کہ جرمنی کے ایک معروف پروفیسر نے شیعہ مذہب قبول کر لیا. نیوز ایجنسی ابنا پروفیسر روڈ ریک آرگو ٹمن نے ایران کے شہر گرج میں جامع مسجد رجائی میں حاضر ہو کر دین مبین اسلام قبول کیا, اور وہ مذہب حقہ جو ہے اس نے شیعہ اختیار کر لیا ہے, اور وہ مسلمان ہو کے انہوں نے اسی مذہب کو چنا ہے کہ وہ اسی مذہب کو ایک مناسب اور حق پہ مبنی ایک مذہب سمجھتے ہیں. ان کے بارے میں مزید یہ ہے کہ یہ ڈاکٹر جو ہیں یہ بہت ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں, جنہوں نے سوئٹزرلینڈ میں بھی بہت زیادہ سائنس کے میدان میں بہت زیادہ کام کیا ہے, اور ان کا جو اور بھی ہے اقتصادیات میں یہ بہت بڑے ماہر ہیں. تو پروفیسر صاحب نے اپنے ہر شعبے میں اپنے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں طالب علمی کے زمانے میں سے ایرانی اور مسلمان اسٹوڈنٹس سے آشنا تھا, اور یہی چیز ہے کہ میں اسلام پہ آ گیا اور مذہب حقہ میں نے اختیار کر لیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ میں پوری دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام کا حقیقی چہرہ کچھ اور ہے.
इसके बाद उन्होंने कहा कि मुसलमान होने से पहले मैं 3 बार कुरान का जो है मुतालिया कर चुका हूँ। चूँकि गुज़श्ता रोज़ हज़रत ज़ैनब बीबी का जो है वो यौम विलादत था, तो इसलिए उन्होंने कहा कि आपके वालिद साहब के आप उन्हीं की बेटी हैं, तो इसलिए उन्होंने अपना नाम भी जो है वो अली ही चुना है। तो देखें ये कितनी खूबसूरत बात है। ये ख़बर भी मैंने सोचा कि आपकी समातों के मैं नज़र कर दूं, तो वो मैंने कर दी। जी साइंस और टेक्नोलॉजी से भी एक खबर है हमारे पास कि बरतानिया की सरे यूनिवर्सिटी ने एक सेंटर में 1 खरब हिंसों को 1 सेकंड में मुंतकिल किया गया, जो कि डेटा इकट्ठा करने की मौजूदा रफ्तार से कई हज़ार गुना ज़्यादा है। इस टेक्नोलॉजी की तैयारी के लिए 5G IC के सरबराह पर उम्मीद है कि 2018 तक इसे अवाम के सामने लाया जाएगा। ऑफकॉम कंपनी ने कहा है कि ये टेक्नोलॉजी 2020 तक बरतानिया में दस्तयाब होगी। नई टेक्नोलॉजी से 1 TBPS की मदद से एक फीचर फिल्म की साइज से 100 गुना ज़्यादा मवाद सिर्फ 3 सेकंड में डाउनलोड किया जा सकेगा। याद रहे कि ये स्पीड इस वक्त मौजूद 4G डाउनलोड टेक्नोलॉजी से 65,000 गुना तेज़ है। ये टेक्नोलॉजी सैमसंग की जानिब से किए जाने वाले टेस्ट से भी कहीं ज़्यादा अच्छी होगी, जिसमें 1 सेकंड के दौरान ये में 7.5 गीगाबाइट पर मुश्तमिल मवाद को डाउनलोड किया जा सकता है। ये रफ्तार सरी यूनिवर्सिटी टीम की जानिब से हासिल की जाने वाली रफ्तार का 1% भी नहीं है। न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक 5G IC के डायरेक्टर प्रोफेसर राहम ने कहा है कि हमने 10 मज़ीद टेक्नोलॉजी बनाई हैं और इनमें से एक से हम 1 TBPS को वायरलेस बुनियादों पर चला सकेंगे। इनका कहना था कि फाइबर ऑप्टिक्स में भी इतने ही मवाद को मुंतकिल करने की सलाहियत होगी, ताहम वो उसे तार के बगैर कर रहे हैं। जी, ये तो थी साइंस और टेक्नोलॉजी से एक खबर। और आपके पास कोई खबर है? यही खबर है, मैं चलो पढ़ देता हूँ कि वो चलो क्रिकेट की खबर थोड़ी सी एक दो लाइन शामिल करना बहुत ज़रूरी होता है कि वो वर्ल्ड कप की खबर है जी। अफगानिस्तान जंगजू स्कॉटलैंड पर छा गए। ये तो हालिया जो मैच हुआ वर्ल्ड कप 2015 के ग्रुप ए के मैच अफगानिस्तान ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद स्कॉटलैंड को शिकस्त दे दी। नाकाम टीम ने 210 रन बनाए। फातेह साइड से हदफ 9 विकेटों के नुकसान पर आखिरी ओवर में हासिल कर लिया गया। अफगानिस्तान की जानिब से ओपनर जावेद अहमदी और नो विनर मैंगल ने इनिंग्स का आगाज़ किया, लेकिन अफगानिस्तान ने 42 रन पहली विकेट गंवा दी और देखते देखते 97 रन पर यके बाद दीगरे 8 विकेटें गिर गईं। इस दौरान 51 रन बनाने वाले जावेद अहमदी ने और दूसरे उनको जो साथी थे 7-0-4 देखते देखते 97 रन यके बाद दीगरे 8 विकेटें गिर गई। और कप्तान मोहम्मद नबी 7 और अफसर जई ने 0, नजीबुल्ला और जदरान 4 और गुलबदीन नाम थोड़े से नए हैं क्योंकि वो अफगानिस्तान के नाम है, थोड़े से उसमें दिक्कत ज़रूर है। तो गुलबदीन नायब कोई रन बनाए बगैर आउट हो गए। अलबत्ता समीउल हक शनवारी ने फतह की उम्मीद बरकरार रखी और 96 रन बनाकर स्कोर को 192 रन पे पहुंचा दिया, लेकिन जोश डेवे ने इन्हें आउट करके अफगानिस्तान की उम्मीद को एक बार फिर तोड़ दिया। तो इसका जो है मुख्तसर यही है कि मैं यही कहूँगा कि अफगानिस्तान के जो प्लेयर जो हैं, जो टीम है, वो देखें कि इतनी ज़्यादा मतलब बहुत कम अरसा हुआ उनको मैदान में आए हुए और इंटरनेशनल उन मैचेस में आए हुए, तो उन्होंने देखो क्या मार का अंजाम दिया कि उन्होंने एक स्कॉटलैंड की जो बेहतरीन टीम है उसको हरा दिया है। यही आज की जो है स्पोर्ट के हवाले से खबर थी जो आपकी खिदमत में हमने पेश की। जी नाज़रीन, आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर कुछ ही देर बाद आप कार्टून देख सकेंगे और आज हम थोड़ी ज़्यादा देर के लिए इस कार्टून को लगाएंगे ताकि आप इसको समझ सकें, क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये कार्टून जो है आप इस पर को डिस्कस नहीं करते, जबकि बहुत दिलचस्प अंदाज में, तंज़ो मज़ाक के अंदाज में ये बहुत अच्छे मैसेज दे रहा है अगर हम समझना चाहें तो। बिल्कुल, अपनी राय का भी जो है वो इजहार कीजिएगा। बिल्कुल, आप देख रहे होंगे ये इराक दिखाया गया है और जो असलहा पकड़ा है हाथ में, और वो जो बाहर एक शख्स दिखाया गया है जिसके सर पे अमेरिकी जो है वो झंडे वाली टोपी है। तो देखें ये क्या, और देखें ये खामोश तस्वीर जो है आपको क्या क्या बातें समझा सकती है। और ये बहुत
حقیقت پسندانہ انداز میں کارٹون جو ہے بنایا گیا ہے. امید ہے کہ آپ سمجھ سکے ہوں گے اس پہ بھی کہ تبصرہ کیا کیجیے گا. بتایا جا رہا ہے. اس پہ بھی آپ تبصرہ کر سکتے ہیں. آپ 11 بجے کے بعد بھی اس کے اوپر کارٹون پہ تبصرہ کر سکتے ہیں. اب ہم جائیں گے چھوٹے سے وقفے کی طرف, اور انشاءاللہ 11 بجے کے بعد ہم جو ہے آج ریویو, جو ہمارا ویکلی ریویو ہے اس کے بارے میں بات کریں گے, اپنے پروگرامز کے بارے میں بات کریں گے, آپ کی رائے جانیں گے, آپ کو کیا اچھا لگتا ہے, کیا برا لگتا ہے, آپ بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کچھ سنانا چاہیں تو وہ بھی آپ ضرور سنائیے. جو بھی آپ کی شاعری ہے, جو بھی آپ کی عقیدت ہے وہ لے کر آئیے. اور ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.